الحمد لله الحمد لله الذي كرم الإنسان الحمد لله الذي كرم بني آدم والحمد لله وحده لا شريك له لا شريك له ولا فريق له ولا ند له ولا ظهير له ولا مثيل له وحده أحدا في ذاته وصفاته وأسمائه وأفعاله وحده بالكمال الكلية وحده بالكمال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا المتصرف بتصريف الأحوال على التفسير والإجمال تدبيرا وتقديرا لا شريك له في الملك والملكوت لا شريك له في العزة والجبروت لا شريك له في الرفعة والقدرة والمكانة وحده لا شريك له الذي تفرد بالعظمة والبقاء لا شريك له نبي ولا ولي ولا ملك مقرب ولا جن ولا إنس ولا حي ولا ميت والصلاة والسلام على سيد الخلق وإمام الخلق محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه الطيبين الطاهرين الغر المحجلين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان الله والحمد لله ولا حول لنا ولا قوة لنا إلا بالله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وسلام على من اتبع الهدى إلى يوم الدين والحمد لله رب العالمين معزز مكرم محترم
سامعین عزام، آپ کی خدمت میں اللہ رب العزت کی لا ریب اور بے عیب کتاب قرآن مقدس میں سے آیات مبارکہ تلاوت کی ہیں. بارگاہ الہی میں التجا اور دعا ہے کہ اللہ رب العزت صحیح صحیح قرآن و سنت کے مطابق کہہ سکنے کی توفیق عنایت فرمائے، اور تمام تر حاضرین ناظرین غائبین کو اللہ صحیح معنوں میں اپنی رضا کی خاطر قرآن و سنت کی سمجھ عطا فرمائے. آج 10 مارچ 2023 جمعۃ المبارک کا عظیم دن ہے اور شعبان المعظم کا مہینہ ہے. اللہ کریم اس دن کو ہمارے لیے باعث رحمت فرمائے. اللہ رب العزت کی جو کتاب قرآن مقدس ہے، یہ ایسی اللہ کریم کی لا ریب اور بے عیب کتاب ہے جہاں سے بھی قرآن پاک کو دیکھا جاتا ہے، اول سے لے کے آخر تک تمام تر مقامات میں اس چیز کو کثرت سے بیان کیا جاتا ہے جس میں اس امت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیشہ رہنمائی ہوتی ہے. تین چیزیں بڑی اہم ہیں سمجھنے والوں کے لیے کہ قرآن پاک میں جو چیز بھی آئے وہ ہمیشہ بڑی اہم ہوتی ہے. بے شک تین چیزوں کا تعلق انسان سے دنیا میں ہے، جو کہ قرآن مقدس کی انہی آیات مبارکہ میں ذکر کیا گیا. ایک فرمایا انسان کی کرامت کو ذکر کیا، انسان کی امامت کو ذکر کیا، اور انسانیت کی فضیلت کو ذکر کیا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب کرامت کیا ہے، امامت کیا ہے، اور فضیلت کب انسان کو ملتی ہے؟ اللہ کریم نے قرآن مقدس میں قسم اٹھا کے فرمایا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم، ہم نے اولاد آدم کو بڑا کرامت والا پیدا کیا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. جہاں پہ کرامت کا ذکر کیا ساتھ اللہ نے فضیلت کا ذکر بھی کیا اور ساتھ امامت کا ذکر بھی کیا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. کہ انسان کب تک وہ اپنی کرامت کی، جو اللہ کریم نے انسان کو ایک بڑا معزز مکرم اور کرامت والا پیدا کیا ہے، تو انسان کی کرامت کی حفاظت وہ کیسے کر سکتا ہے؟ اور پھر جو امامت کو ذکر کیا کہ امامت کا معنی کیا ہے، کہ امامت کیسے انسان اپنی اس امامت کی حفاظت کر سکتا ہے؟ قرآن مقدس میں امام کا لفظ جو ہے، امام کے معانی، کتنے معانی پہ قرآن پاک میں امام کا لفظ بولا جاتا ہے، اور کون سی کرامت ہے، اور کہاں کہاں امامت آتی ہے، اور کون سی امامت جو آپ نے امامت کا معنی سمجھا ہے وہ کیا ہے، جو قرآن امام کا معنی کرتا ہے وہ کیا ہے. پھر ان دو چیزوں کے بعد انسان کے لیے اللہ کریم نے ساتھ فضیلت بھی ذکر کی ہے. بڑے بڑے دنیا میں امام بھی آئے، کراما بھی آئے، فضلاء بھی بڑے بڑے لوگ آئے، لیکن اب قرآن پاک کی زبان میں آپ نے اس بات کو سمجھنا ہے، کرامت والا انسان کون ہے، امامت والا انسان کون ہے،
اور فضیلت کیا ہے، ان دو چیزوں کی حفاظت آدمی نے کیسے کرنی ہے، اپنی کرامت کی بھی حفاظت کر اور اپنی امامت کی بھی حفاظت کر، ان دو چیزوں کی جب حفاظت ہوگی تو پھر تیرے لیے قرآن نے فضیلت کا ذکر کیا ہے. اگر ان دو چیزوں کی حفاظت نہیں ہوتی تو نہ تو انسان کی کرامت محفوظ ہے، نہ انسان کی امامت محفوظ ہے، نہ امامت کبرا محفوظ ہے، نہ امامت صغرا محفوظ ہے. اب کچھ اصول قوانین تو وہ ہیں جو لوگوں نے وضع کیے، جو حکمرانوں نے وضع کیے، جو مولویوں اور پیروں نے وضع کیے، اور کچھ تمہاری زندگی کے قوانین اور دستور وہ ہیں جو اللہ کریم نے تمہارے لیے وضع کیے ہیں. جو اللہ تعالیٰ جو قوانین وضع کرتا ہے ان قوانین میں کبھی شکوک و شبہات کی گنجائش نہیں ہوتی. پھر جو اللہ کریم نے دستور تمہارے لیے نافذ کیے ہیں ان دستور اور قوانین میں ہمیشہ خیر ہوتی ہے، شر کبھی نہیں آ سکتا. بے شک اللہ کریم کو کیا ضرورت تھی کہ اللہ تعالیٰ نے یہ چیزیں بیان کی، کیوں قسم اٹھا کے بیان کی ہیں؟ ویسے بھی اللہ تعالیٰ بیان کر سکتا تھا، لیکن قسم اٹھانے کا مقصد کیا تھا کہ انسانوں یہ بڑی اہم چیز ہے جو میں خدا تمہیں بیان کر کے سمجھا رہا ہوں. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا، لام اور قد ماضی پہ آئے، معنی قسم کا ہوتا ہے. فرمایا مجھے اپنی ذات کی قسم ہے کہ میں نے انسان کو بڑی کرامت والا بنایا ہے. سبحان اللہ کریم نے تو کرامت دے دی، اللہ کریم نے تمہیں فضیلت دے دی. اب مسئلہ یہ ہے، اللہ کریم نے تمہیں امامت دے دی، اب مسئلہ یہاں پہ ہے کیا تو نے اللہ کی دی ہوئی چیز کی حفاظت کی ہے کہ نہیں کی. اللہ کا کام ہے عطا کرنا، اللہ نے عطا کر دی، آگے حفاظت کے لیے اختیار دیا انسان کو، بے شک کیا یہ اس کرامت کی حفاظت کرتا ہے کہ نہیں، اگر اس امامت کی حفاظت کرتا ہے کہ نہیں. اگر ان دو چیزوں کی حفاظت کرے تو اللہ تعالیٰ نے ساتھ ہی فضیلت کا ذکر کر دیا. فرمایا وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَىٰ كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا، فرمایا ہم نے مخلوقات کے اوپر پھر ایسے لوگوں کو ہم فضیلت عطا کر دیتے ہیں. سبحان اللہ اب اگر ان دو چیزوں کی حفاظت کے لیے قرآن بھی اس بات پہ گواہ ہے اور پیغمبر کا فرمان بھی اس بات پہ گواہ ہے، اگر ان دو چیزوں کی حفاظت کرتے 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 تیری جان چلی جائے تو قرآن نے ایسے آدمی کو شہید کا لقب دیا ہے. سبحان اللہ اگر یہ اہم نہ ہوتی تو قرآن کبھی بھی قرآن پاک میں بیان اللہ تعالیٰ نہ کرتے. اب رہی کرامت، عام معانی میں سمجھا جاتا ہے عزت، شرف، منقبت، مکانت، بلندی، عروج، عزت. کرامت کہتا ہے بڑا کریم انسان ہے، شریف، شرافت، یہ سارے اردو عربی میں معانی کیے جاتے ہیں. اب قرآن پاک میں امامت کا معنی کیا ہے، امام کس کو قرآن نے کہا، اور کتنے معانی میں یہ لفظ قرآن مقدس میں استعمال کیا گیا ہے؟ قرآن پاک میں 12 مقامات میں امام کا لفظ ذکر کیا گیا ہے، تقریباً 3 مقامات میں جمع کے ساتھ، امام کی جمع ہے ائمہ، اور باقی 9 مقامات پہ اللہ کریم نے مفرد ذکر کیا ہے امام. پہلی چیز کہ عربی میں ایک لفظ جو ہے وہ کئی معانی میں استعمال ہوتا ہے، ایک لفظ جو ہے وہ کئی معانی میں استعمال ہوتا ہے. جیسے مثال کے طور پہ لفظ ہے عین،
عین کہا جاتا ہے آنکھ کو، عین کہا جاتا ہے گھٹنے کو، عین کہا جاتا ہے سورج کو، عین کہا جاتا ہے چشمے کو، ان سب کی آگے جمع جو ہے منفرد آتی ہے، مختلف آتی ہے۔ یعنی ایک لفظ قرآن پاک یہ فصاحت ہے اور بلاغت ہے عربی لغت کی کہ ایک لفظ سیاق و سباق کے ساتھ کئی معانی میں استعمال کیا جاتا ہے۔ جیسے عام تم لفظ بولتے ہو، انگلش کا لفظ بولتے ہو، کزن، چچا کا لڑکا بھی کزن، ماموں کا لڑکا بھی کزن، خالو کا لڑکا بھی کزن، فلانا بھی کزن، فلانا بھی کزن۔ سیاق و سباق سے پتہ چلتا ہے کہ یہ اس کا پھوپھی زاد بھائی ہے، یہ اس کا خالہ زاد بھائی ہے، ماموں زاد، چچا زاد۔ لیکن اردو اور عربی میں ان کے نام جو ہیں وہ الگ الگ ذکر کیے گئے ہیں۔ اب جد کا لفظ، جد کہا جاتا ہے دادے کو اور جدہ نانی کو۔ اب یہ اگر باپ کی طرف سے ہو تو تم اس کو دادا کہتے ہو، اگر ماں کی طرف سے ہو تو اس کو نانا کہتے ہو۔ اب عربی میں یہ لفظ دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، نانے کے لیے بھی اور دادے کے لیے بھی۔ آگے پھر کہا جاتا ہے من جہت الام من جہت الاب، باپ کی طرف سے یہ دادا ہے، یہ ماں کی طرف سے دادا ہے۔ یعنی ایسے بہت سے کلمات ہیں قرآن پاک میں ایک لفظ بول کے کئی معانی میں استعمال ہوتا ہے۔ اب امام کا لفظ قرآن مقدس میں 12 مقامات میں موجود ہے، لیکن 4 بڑے معانی ہیں امام کے، وہ جو قرآن میں ذکر ہیں۔ ایک تو تمہارا امام ہے محلے کا، مسجد کا، یہ نہیں، جو قرآن پاک نے 12 مقامات پہ ذکر کیا لفظ امام کو، اور امام کے 4 معانی ہیں، جس میں سے جو میں نے کہا کہ انسان اپنی کرامت کی بھی حفاظت کرے، اپنی امامت کی بھی حفاظت کرے۔ وہ کون سی امامت ہے جس کی وہ حفاظت کرے؟ اب پہلے امام کے معانی سمجھ لو۔ پہلا امام کا معنی ہوتا ہے سردار، پیشوا، رہنما، رہبر، یہ ایک معنی ہے امام کا۔ دوسرا معنی ہے جو بہت زیادہ کھلا واضح راستہ ہو، اس راستے کو قرآن نے کہا امام مبین، وہ بڑا کھلا راستہ ہے۔ کھلا راستہ امام کا دوسرا معنی کیا ہے؟ کھلا راستہ۔ تیسرا امام کا معنی کیا ہے جو قرآن ذکر کرتا ہے؟ کھلی کتاب، واضح کتاب، اور واضح ایسی کتاب جس میں تمہارا، جیسے نامہ اعمال کہا جاتا ہے، نامہ اعمال کو قرآن مقدس نے امام کا لفظ بولا ہے، ٹھیک ہے۔ چوتھا معنی، ایک ایسی کتاب جو صرف خالق کے ہاں ہے، مخلوق کے ہاں نہیں ہے، اس کو بھی کیا بولا جاتا ہے؟ امام۔ اب پانچواں معنی جو عام لغت میں بولا جاتا ہے، جو مصلی امامت پہ کھڑا ہو اس کو امام کہا جاتا ہے۔ یہ امامت جو ہے یہ دو قسم کی ہے، ایک ہے امامت کبری، ایک ہے امامت صغری۔ امامت، امام کا لفظ کبری، امامت کبری جو ملک کا حاکم ہے اس کے اوپر بولا جاتا ہے، امامت صغرا جو مصلی امامت پہ کھڑا ہو اس کو بھی امام کہا جاتا ہے۔ یعنی تمام تر معاشرے میں امام کا لفظ ان 6 چیزوں کے اوپر استعمال ہوتا ہے۔ قرآن مقدس میں امام کے 4 معانی ذکر ہیں، جبکہ لفظ امام کا 12 مقامات میں موجود ہے۔ پہلی دفعہ امام کا لفظ جو قرآن میں آیا ہے وہ سورۃ بقرہ میں آیا ہے، پھر اللہ تعالیٰ نے سورۃ توبہ میں ذکر کیا، اس کے بعد پھر سورۃ ہود میں ذکر کیا، اس کے بعد پھر سورۃ حجر میں ذکر کیا، اس کے بعد پھر سورۃ بنی اسرائیل میں ذکر کیا،
پھر سورت فرقان میں ذکر کیا، پھر سورت سجدہ میں ذکر کیا، پھر یاسین میں ذکر کیا، پھر قصص میں ذکر کیا، اور پھر احکاف میں ذکر کیا۔ سبحان اللہ، ان سورتوں میں 12 مقامات میں اس لفظ کو استعمال کیا گیا ہے۔ جو میں نے جو قرآن کی آیت تلاوت کی ہے، یہ 15 سپارہ سورت بنی اسرائیل، سورت اسراء، اس کی 70 نمبر آیت ہے، وہاں پہ بھی قرآن نے یہ لفظ ساتھ ہی کرامت کے ساتھ آگے لفظ امامت کا ذکر کیا ہے۔ سبحان اللہ، اب جب تک انسان کی کرامت محفوظ نہ ہو، امامت محفوظ نہ ہو، اس وقت تک کبھی انسان کو فضیلت نہیں مل سکتی۔ اب عام انسان کے لیے امامت کون سی ہے؟ ایک تو اس کا نامہ اعمال ہے، فرمایا اپنی کرامت کی حفاظت کر، اور امامت کی حفاظت کر اپنے نامہ اعمال کی حفاظت کر، اپنے نامہ، جو نامہ اعمال تیرے پاس ہر ٹائم پہ جو موجود ہے اس کی حفاظت کر۔ ان دو چیزوں کی حفاظت کیسے ہوگی، کون سا طریقہ ہے؟ ان دو چیزوں کی حفاظت ہو تو پھر قرآن کہتا ہے ہم اس انسان کے لیے فضیلت رکھی ہے۔ اب تیری کرامت کی بھی حفاظت، تیری امامت کی بھی حفاظت ہو تو تیرے لیے فضیلت ہے۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے، یا اللہ کرامت اور امامت کا حفاظت کریں کیسے، وہ کون سا طریقہ ہے؟ فرمایا طریقہ کوئی مشکل نہیں، اگر ایک انسان ان چیزوں کو محفوظ کرنا چاہتا ہے تو طریقے ہم نے مشکل ذکر نہیں کیے اپنی کتاب میں۔ پہلی چیز کیا ہے؟ ایک امام کا معنی سردار اور پیشوا ہوتا ہے، فرمایا جو تمام کتابوں کی امام کتاب ہے اس امام کتاب کے پیچھے چل۔ تیری کرامت کی بھی حفاظت، تیری امامت کی بھی حفاظت، ایک بات۔ دوسری بات، جو تمام دنیا کا امام ہے اس کی امامت میں چلتا جا۔ تیری کرامت کی بھی حفاظت، تیری امامت کی بھی حفاظت۔ انبیاء کے بعد ایک میں نے اماموں کی جماعت بنائی ہے، انبیاء کے بعد ایک اماموں کی جماعت بنائی ہے، ان اماموں کی اقتداء میں چلتا رہے، ان اماموں کی اتباع کرتا رہے تو تیری کرامت کی بھی حفاظت ہے، تیری امامت کی بھی حفاظت ہے۔ اب کچھ امام ہیں کفر کے، پیشوا جو ہیں، سردار، رہنما، کچھ امام ہیں کفر کے، کچھ امام ہیں دین کے اور اسلام کے۔ بے شک بے شک اللہ نے دونوں جماعتوں کو ذکر کیا۔ ایک امام ہے دین کے، اسلام کے، قرآن کے، شریعت کے، ایک امام ہے کفر کے۔ اب فرمایا کفر کے اماموں سے لڑتا رہے، حق کے اماموں کے پیچھے چلتا رہے۔ سبحان اللہ، کفر کے اماموں سے لڑتا رہے، حق کے اماموں کے پیچھے چلتا رہے۔ سبحان اللہ، اب یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ قرآن نے کہا، سورت توبہ اٹھا کے دیکھو، اللہ تعالیٰ نے فرمایا فقاتلوا ائمۃ الکفر، کفر کے اماموں سے لڑتے رہو۔ یہ حکم کن کو دیا جا رہا ہے؟ فرمایا جو ایمان کے امام ہیں ان کو حکم دیا گیا ہے۔ وَإِنَّكَسُوا بَعْدَ وَإِنَّكَسُوا أَهْدَهُمْ مِنْ بَعْدِ ایمانِهِمْ وَطَعْنُوا فِي دِينِكُمْ فَقَاتِلُوا أَئِمَّةَ الْكُفْرِ إِنَّهُمْ لَا أَيْمَانَ لَهُمْ لَعَلَّهُمْ يَنْتَهُونَ۔ فرمایا کفر کے اماموں سے لڑتے رہو اور حق کے اماموں کے پیچھے چلتے رہو تو تیری ان دو چیزوں کی حفاظت ان تین چیزوں کے پیچھے ہے۔ جو تمام کتابوں کی امام کتاب ہے اس کے پیچھے چل، جو تمام دنیا کا بڑا امام ہے اس کے پیچھے چل،
یا کے بعد جو اماموں کی جماعت ہے ان کی اقتداء میں چلتا رہے، تیری کرامت بھی محفوظ، تیری امامت بھی محفوظ، پھر قرآن گواہ ہے اللہ تیرے لیے اس فضیلت کو لکھ دیتے ہیں۔ سبحان اللہ اب قرآن نے کیسے اور ان دو چیزوں کی حفاظت کے لیے فرمایا، محنت، کوشش، لڑائی، جھگڑا، جہاد کرتا رہے، تاکہ کیوں؟ ان دو چیزوں میں انسان کی انسانیت ہے، اگر یہ دو چیزیں نہیں ہیں تو انسان انسان نہیں ہے اللہ کے دربار میں۔ فرمایا کون ہے؟ اولئک کل انعام بل ہم اضل۔ قرآن نے کہا کہ وہ پھر انسان نہیں، وہ جنگل کے جانوروں سے بھی زیادہ بدترین شخص ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جو اللہ کی کتاب قوانین ذکر کرتی ہے اس میں شک اور شبے کی گنجائش نہیں ہے۔ اب دو چار آیتیں قرآن کی سنو کہ جہاں پہ اللہ تعالیٰ نے پہلے امام سورت بقرہ میں ذکر کیا ہے، جس کا معنی ہے پیشوا، رہبر، رہنما، سردار جو ہے۔ انی جاعلک للناس اماما، انی جاعلک للناس اماما، میرا پیغمبر ابراہیم، پیغمبر کو خطاب کیا جاتا ہے، سبحان اللہ، کہ اے ابراہیم پیغمبر، جاعلک للناس اماما، میں تجھے لوگوں کا پیشوا بنایا ہے، لوگوں کا امام بنایا ہے، لوگوں کا سردار بنایا ہے، لوگوں کا دائی، خطیب، امام بنایا ہے، لوگوں کا رہبر اور رہنما بنایا ہے۔ ابراہیم پیغمبر کو کہا جاعلک للناس اماما، ابراہیم پیغمبر تجھے میں نے لوگوں کا امام بنایا ہے۔ محمد کو کہا میرا پیغمبر تجھے میں نے سارے نبیوں رسولوں کا امام بنایا ہے۔ سبحان اللہ۔ دوسرا مقام امام کا لفظ، وَإِنَّكَ سُوَحْدَهُمْ مِنْ بَعْدِ ایمَانِهِمْ وَتَعْنُوا فِي الدِّينِ۔ میرے پیغمبر اب یہ حکم دیا جا رہا ہے، جو محمد کے بعد اس امت کے بڑے امام ہیں ان کو حکم دیا جاتا ہے، پیغمبر خدا کے بعد جو بڑے امام ہیں ان کو حکم دیا جا رہا ہے کیا؟ فَقَاتِلُوا أَئِمَّةَ الْكُفْرِ۔ او پیغمبر کی امت کے امام لوگو، تمہیں حکم دیا جاتا ہے کہ فقاتلوا ائمت الکفر، جو کفر کے پیشوا ہیں، جو کفر کے بڑے سردار ہیں، ان کے ساتھ جہاد کرتے رہو۔ فقاتلوا ائمت الکفر انہم لا ایمان لہم، ان کی قسموں کا اعتبار نہ کرنا، ایمان جمع یمین کی معنی قسم کا، الف کے اوپر زبر ہو تو جمع قسم ہوتا ہے، الف کے نیچے زیر ہو ایمان، اس کا معنی ایمان دین ہوتا ہے۔ تو فرمایا انہم لا ایمان لہم، ان کی قسموں کا اعتبار نہ کرنا، جو کفر کے امام ہیں، جو کفر کے سردار ہیں، ان کی قسموں کا اعتبار نہ کرنا۔ وَإِنَّكَ سُوبَادَ ایمَانِهِمْ، انہوں نے اپنی قسمیں توڑ دی، وعدے توڑ دیے، اب ان کے ساتھ ہمیشہ تم جہاد کرتے رہو۔ یہاں پہ بھی معنی سرداری کا آیا ہے۔ تیسرے مقام پہ اللہ کریم نے فرمایا، اس قرآن سے پہلے، اس قرآن سے پہلے امام تھی موسیٰ پیغمبر کی کتاب، اس قرآن سے پہلے امام کتاب تھی موسیٰ کی۔ کیوں؟ اس لیے کہ شریعت جو ہے وہ ساری موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی کتاب میں تھی، اور انجیل میں زیادہ شرائع کے معاملات نہیں تھے، اس لیے قرآن نے ذکر کیا۔ حالانکہ قرآن سے پہلے انجیل نازل ہوئی،
اور اس سے پہلے پھر تورات نازل ہوئی، لیکن اللہ کریم نے کیا فرمایا، وَمِن قَبْلِهِ كِتَابُ مُوسَى إِمَامًا وَرَحْمَةً، اس قرآن سے پہلے امام کتاب تھی، امام ذکر کیا کہ نہیں، اس قرآن سے پہلے امام پیشوا کتاب تھی موسیٰ پیغمبر کی، کب تک وہ امام رہی، جب تک قرآن نہیں آیا، جب تک قرآن نہیں آیا پیشوا سردار امام کتاب موسیٰ پیغمبر کی تورات رہی، لیکن جس وقت قرآن آیا قرآن نے ساری کتابوں کو مقتدی بنایا ہے، خود امام بنائے، ساری کتابیں مقتدی ہیں تو قرآن کی، چاہے وہ تورات انجیل زبور ابراہیم پیغمبر کے صحیفے ہیں یا دوسری کتابیں ہیں، ساری کتابیں مقتدی امام کتاب ہے تو صرف قرآن مقدس ہے، اس لیے فرمایا وَمِن قَبْلِهِ كِتَابُ مُوسَى اماماً ورحمتاً، قرآن سے پہلے کتاب امام تھی، پیشوا تھی تورات، رحمت تھی پیش، رحمت تھی تورات، لیکن قرآن سے پہلے پہلے جب قرآن آتا گیا امامت بھی جمع ہوتی گئی، جب قرآن آتا گیا میں ساری رحمتیں قرآن میں جمع کرتا گیا، وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ، فرمایا میں نے رحمتیں ساری قرآن میں جمع کر دی ہیں، فرمایا قرآن سے پہلے کتابیں امام تھیں، قرآن سے پہلے کتابیں رحمت تھیں، لیکن جس وقت قرآن آیا تورات کی امامت ختم، جس وقت قرآن آیا انجیل کی امامت ختم، جس وقت قرآن آیا زبور کی امامت ختم، جس وقت قرآن آیا صحف ابراہیم کی امامت ختم ہو گئی، ساری آسمانی دینی دنیاوی اوپر نیچے والی ساری کتابوں کی امامت ختم ہو گئی، پھر امام رہا قیامت تک تو صرف قرآن، کیا رہا، صرف صرف قرآن، وَمِن قَبْلِهِ كِتَابُ مُوسَى اِمَامًا وَرَحْمَةً، قرآن آتا گیا ساری کتابوں کی امامت ختم ہوتی گئی، اسی طرح محمد آتا گیا سارے نبیوں کی امامت ختم ہوتی گئی، جس طرح قرآن کے آنے سے تورات انجیل زبور صحف صحیفے سب مقتدی بنے، قرآن امام بنا، اسی طرح محمد آیا موسیٰ بھی مقتدی، عیسیٰ پیغمبر بھی مقتدی، آدم بھی مقتدی، نوح پیغمبر بھی مقتدی، ہود اور صالح پیغمبر بھی مقتدی، ابراہیم خلیل بھی مقتدی، اسماعیل ذبیح بھی مقتدی، داود خلیفۃ اللہ بھی مقتدی، سلیمان پیغمبر لمبی حکومت بادشاہت والا بھی مقتدی، ایوب یونس ہارون یسیٰ ذوالکفل یعقوب یوسف جتنے بھی نبی ہیں وہ سارے مقتدی امام بنا، تو اکیلا محمد الرسول اللہ امام بنے، امام کا معنی یہاں پہ بھی کیا ہے، پیشوا اور رہنما، اب تیسرا معنی امام کا کیا ہے جو قرآن ذکر کرتا ہے، سبحان اللہ، فرمایا تیس امام کا معنی جو قرآن مقدس نے ذکر کیا ہے تاکہ عام لوگ اپنی کرامت کی بھی حفاظت کریں، اپنی امامت کی بھی حفاظت کریں، اللہ کریم فرماتے ہیں کہ وہ یوم ندعو کل اناس بے امامہم، یوم ندعو کل اناس بے امامہم، قیامت کے دن ہم تمام لوگوں کو ان کے نام اعمال کے ساتھ بلایا جائے گا، لوگ کچھ اس آیت پہ اعتراض کرتے ہیں، کہتے ہیں جی
اماموں کے ساتھ بلایا جائے گا، یہاں پہ وہ معنی کرتے ہیں پیشوا اور رہنما والا، لیکن جو صحیح معنی ہے قرآن کی آگے والی اگر آیت دیکھی جائے تو صحیح معنی جو راجے ہے علامہ عماد الدین، امام شوکانی، ابو العالیہ، حسن، دحاک، ابن عباس رضی اللہ عنہم، ان سب نے جو معنی کیا ہے کیا یوم ندعو کل اناس، تمام لوگوں کو بلایا جائے گا بکتاب اعمالہم، ان کے اعمال نامے والی کتاب کے ساتھ ان کو بلایا جائے گا. اور دوسرے فریق وہ اماموں کا معنی لے لے کے تو وہ 12 امام یہاں سے ثابت کر رہے ہوتے ہیں، لیکن یہاں پہ معنی صحیح کیا ہے کہ ہم جس آدمی کو بھی بلائیں گے قیامت کے دن نامہ اعمال اس کے ساتھ ہوگا. کیوں؟ آگے کیا ہے لفظ، یوم ندعو کل اناس بامامہم فمن اوتی کتابہ بیمینہ. ساتھ ہی قرآن نے ذکر کیا ہے سورۃ اسراء 70 نمبر آئے تو خود دیکھنا، فرمایا لوگوں کو نامہ اعمال کے ساتھ بلایا جائے گا، وہ جو نامہ اعمال ہے اوتی کتابہ بیمینہ. یہاں پہ فضیلت ذکر ہونے لگی، فرمایا وہ فضیلت والے ہیں جن کو وہ امام، وہ کتاب، وہ نامہ اعمال ہم دائیں ہاتھ میں دیں گے. امام کا معنی تیسرا کیا ہے؟ نامہ اعمال. بس ذرا معنی سمجھ لو پھر آگے. چوتھا معنی قرآن نے کیا ذکر کیا، سورۃ حجر میں دیکھو، وَإِن كَانَ أَصْحَابُ الْأَيْكَةِ لَظَالِمِينَ. او ایکا والے لوگ بڑے ظالم تھے، جن دو بستیوں کی طرف اللہ کریم نے شعیب پیغمبر کو بھیجا، ایک ایکا والے ایک مدین والے، دونوں کے درمیان ایک کھلا راستہ ہے، ایک طرف ایکا کی آبادی ہے دوسری طرف مدین والوں کی آبادی ہے، ان دو قوموں کی طرف اللہ کریم نے شعیب پیغمبر کو بھیجا ہے. وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا، فرمایا مدین کی طرف ان کے بھائی شعیب کو بھیجا گیا، وہ یہاں پہ بھائی کہا گیا اخاہم شعیبن، او مدین والوں کے بھائی شعیب کو بھیجا گیا. کذب اصحاب الایکۃ المرسلین اذ قال لهم شعیب الا تتقون. قرآن نے معنی کیا سمجھایا، دو بستیاں ایک مدین والے ایک ایکا والے، دونوں کی طرف پیغمبر شعیب آئے ہیں، اخا کا لفظ بولا مدین والوں کی طرف، ایکا والے لوگوں کے ساتھ اللہ نے اخو اخ کا لفظ بولا. اخ کا معنی بھائی ہوتا ہے، قرآن نے باریک اشارہ کیا دیا کہ میرا شعیب پیغمبر مدین والے خاندان سے تھا، ایکا والوں سے نہیں تھا. کیوں؟ مدین، مدین اور مدیان تین لڑکے ابراہیم پیغمبر کے خاندان سے آنے والے تھے، انہی سے آگے یہ نسل آباد ہوئی ہے، تو شعیب پیغمبر بھی اسی خاندان سے ہیں، اس لیے اللہ کریم نے فرمایا وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا، مدین والوں کی طرف ان کے بھائی شعیب کو بھیجا. کیوں اخاہم کہا، بھائی کا لفظ کیوں کہا؟ کہ شعیب پیغمبر اسی قوم کے آدمی تھے، لیکن جہاں پہ ایکا والوں کا ذکر کیا وہاں پہ بھائی کا لفظ ذکر کیا نہیں ہے. کذب اصحاب الایکۃ المرسلین اذ قال لهم شعیب الا تتقون، یہ نہیں کہا، اذ قال لهم اخوهم شعیب نہیں کہا، اذ قال لهم شعیب. قرآن مقدس نے اشارہ دیا کہ شعیب پیغمبر کی رشتہ داری ایکا والوں سے نہیں تھی، مدین والوں سے تھی، تو جہاں پہ ایکا یہ شہری آبادی ہے، مدین یہ دیہاتی آبادی ہے، درمیان میں بہت بڑا راستہ ہے، دونوں بستیاں آمنے سامنے ہیں، تو وہاں پہ اللہ کریم نے امام کا لفظ بولا ہے وَإِن كَانَ أَصْحَابُ الْأَيْكَةِ لَظَالِمِينَ.
او ایک والے لوگ بڑے ظالم تھے ہم نے کیا کیا فانتقمنا منهم وانهما لبامام امام کا لفظ آیا وانهما لبامام مبين یہاں پہ امام کا معنی کیا ہے وہ کھلے راستے کے اوپر رہنے والے تھے کھلی شارع عام کے اوپر یہ بستی آباد تھی وانهما لبامام مبين تو یہاں پہ امام کا چوتھا معنی قرآن نے ذکر کیا کہ کھلا راستہ بڑی شارع عام جو ہو اس کے اوپر قرآن نے امام کا لفظ بولا ہے پانچواں معنی کیا ہے اور امام کے اندر قرآن مقدس نے کیا چیز ذکر کی ایسی کتاب جو مخلوق کے پاس نہیں جو خالق کے پاس ہے یاسین آتی ہے سورۃ یاسین مردوں پہ روز پڑھتے ہو ویسے آپ کوئی پتہ نہیں یاسین کبھی یاسین کا معنی بھی سمجھا آپ نے یاسین مردوں کے لیے نہیں زندوں کے لیے آئی یاسین مردوں کے لیے زندوں کے لیے آئی اس میں کیا ہے وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ ہر چیز کو ہم نے ایک واضح کتاب میں شمار کر کے رکھا ہے جتنے بھی لوگ ہیں وہ کتاب اللہ کریم کے پاس ہے تو وہاں پہ قرآن نے لفظ کیا بولا امام کا لفظ بولا وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ اب امام ہیں دو قسم کے ایک وہ جو دین کے امام ہیں وہ دعوت دیتے ہیں جنت کی ایک وہ امام جو کفر کے امام ہیں وہ دعوت دیتے ہیں جہنم کی قرآن نے کیا کہا وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَدْعُونَ إِلَى النَّارِ ہم نے امام بنائے ہیں کون سے جو کفر والے امام ہیں اللہ نے پیدا کیے سارے وہ کیا کرتے ہیں اَئِمَّةً يَدْعُونَ إِلَى النَّارِ وہ جہنم کی طرف بلاتے ہیں دوسرا گروہ کون سا ہے وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا دوسرا اماموں کا گروہ جو ہمارے دین کی رہنمائی کرتے ہیں دو قسم کے امام ہو گئے یعنی ایک کفر کے امام اور ایک دین کے امام اب یہ چار بڑے معانی قرآن مقدس میں امام کی ہیں کوئی آپ ان کے بارہ ہیں تو آپ کوئی چھٹا امام اور نکالنے لگے بہر کیف امام کا معنی قرآن نے جو سمجھایا بارہ مقامات میں امام قرآن پاک میں موجود ہے اور ان میں چار معانی کے اوپر لفظ امام کا بولا گیا پیشوار رہبر و رہنما دوسرا معنی کھلے عام کھلی سڑک تیسرا معنی کہ شارع عام جو ہوتی ہے تیسرا معنی کہ جو نامہ اعمال ہے اس کے اوپر کیا ہے امام کا لفظ بولا جاتا ہے اور دوسرا امام جو ہے جو ایک عام تمہاری اصطلاح میں جو امام ہے مصلی امامت پہ جو کھڑا ہو اس کو امام کہا جاتا ہے اور چھٹا امام کا معنی کیا ہے جو ملک کا حاکم ہو اس کو امام کا لفظ بولا جاتا ہے لیکن قرآن مقدس میں امام کے بارہ مقامات پہ یہ چار معانی ہیں اس کے علاوہ قرآن میں اور کوئی معنی نہیں ہے دو معانی جو ہیں وہ فقہ کی اصطلاح میں بولے گئے ہیں اور احادیث میں یہ لفظ استعمال ہوا ہے کہ امامت کبریٰ اور امامت صغریٰ جو ہے اب تمہاری امامت کی حفاظت کے لیے اپنی کرامت کی بھی حفاظت کر اپنی وہ امامت نامہ اعمال کی بھی حفاظت کر پھر آگے قرآن نے ذکر کیا کہ ایسے بندے کے لیے ہم نے فضیلت رکھی ہے وہ کیا فضیلت ہے جو قرآن نے ذکر کی
یوم ندعو کو پہلے فرمایا کرمنا بنی آدم کرامت ہے، آگے قرآن نے فرمایا وفضلناہم علی کثیر ممن خلقنا تفضیلا، ہم نے فضیلت رکھی ہے۔ تیسری چیز امامت کا ذکر کیا ہے نامہ اعمال والی، یوم ندعو کل اناس بے امامہم، قیامت کے دن ہم نامہ اعمال کے ساتھ لوگوں کو بلائیں گے، جو مانا ابن عباس رضی اللہ عنہ نے کیا ہے۔ تو فرمایا وہاں پہ فضیلت کیا ہوگی، فَأَمَّا مَنْ اُوْتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَأُولَائِكَ يَقْرَوْنَ كِتَابَهُمْ وَلَا يُظْلَمُونَ فَتِيلًا۔ فضیلت پھر کیا ہے کہ نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں ملے گا، خوش ہو کے وہ اپنے نامہ اعمال کو پڑھ بھی رہے ہوں گے، خود بھی پھر کیا کریں گے، لوگوں کو دعوت دیں گے، فَيَقُولُ هَا اُمُقْرَوْا كِتَابِيَا، او لوگو یہ ہماری امامت ہے، یہ ہماری نامہ اعمال والی امامت ہے، اوہا امقرؤ کتابیا، ذرا پڑھ کے تو دیکھو، بڑے خوش ہوں گے۔ تو اللہ کریم فرمائے گا ابھی نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں، اب ان کو روکو یہاں پہ، الا منابرن، فرمایا نہیں نہیں نہیں، انہوں نے پیدل نہیں چلنا، کیوں؟ ان کے لیے فضیلت ہے، انہوں نے کرامت بھی محفوظ کی ہے، امامت بھی محفوظ کی ہے، وہ میری تین شرائط کے پیچھے چلتے رہے یہ لوگ، ابھی کیا ہوگا؟ فرمایا علی کسبان، ان کو منابر کے اوپر بٹھایا جائے گا، بٹھا کے تلقتہم الملائکہ، فرمایا چلنا فرشتو جاؤ ان کو جا کے اپنا استقبال کر کے لے کے آؤ، تلقتہم الملائکہ، فرشتے ان کا استقبال کر کے آگے جا کے ملیں گے۔ تو فرمایا خیلن من نور الجنہ، او جنت کے نور کے بھنے ہوئے گھوڑے لا کے ان کے سامنے رکھے جائیں گے، فرمایا بھی ان کے اوپر سوار کرو۔ قرآن نے وہاں پہ لفظ بولا کہ جو حدیث میں کہ جو ہے جنت کے نور سے بنے ہوئے گھوڑے جو ہیں، یہ گھوڑے پہ بیٹھیں گے یہ لوگ، چلیں گے تو ان کی نور کی تورانیت دور دور تک جائیں گی، روشنی جو ہے دور دور تک جائے گی۔ کون سا نور؟ یہ ہے او امام کتاب والا نور، محمد کی شریعت والا نور ان کے پاس ہوگا، تو یہ جا رہے ہوں گے، روشنی ہوگی، کوئی گھبراہٹ نہیں، کوئی غم نہیں، کوئی خوف نہیں۔ پیچھے سے ایک گروہ ہوگا جو قرآن والی امامت چھوڑ کے غیروں کی امامت کی طرف جانے والے ہوں گے، وہ پیچھے سے آواز دیں گے، ٹھہرو ٹھہرو، رکو رکو، نقتبس من نورکم، اور رکو، تم تیزی سے جا رہے ہو، پیچھے اندھیرا ہے، ہمیں کوئی نظر آتا نہیں ہے، ذرا آہست۔ جب کسی آدمی کی گاڑی کی لائٹیں خراب ہو جائیں نا، تو وہ آگے والی گاڑی والے کو کہتا ہے ذرا آہستہ چل، میری لائٹیں کیا ہو گئی ہیں، خراب رات کے ٹائم پہ، تو وہ کہتا ہے کیوں؟ وہ کہتا ہے تیری روشنی پہ میں نے چلنا ہے، کہتا ہے تیری روشنی پہ میری لائٹیں خراب۔ تو یہ کہیں گے ہماری لائٹیں خراب ہیں، نقتبس من نورکم، او تمہاری جلتی ہوئی شمعات کے نور پہ ہم نے چلنا ہے، نقتبس من نورکم، ذرا آہستہ چلو، ہم تمہارے نور سے اقتباس لینا چاہتے ہیں، فائدہ لینا چاہتے ہیں، تاکہ تمہارے پیچھے پیچھے ہم بھی چلتے جائیں۔ تمہارے پاس وہ امامت والا نور ہے، تو وہ آگے فرشتے کیا کہیں گے، قیل ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا،
او واپس لوٹو نور یہاں سے ملتا وہ نور تو ملنا تھا دنیا میں جو قرآن کی امامت والا نور ہے وہ تنہیں حاصل نہیں کیا قیل ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا واپس لوٹو یہاں سے نور ملنا وہ پھر پیچھے چلے گئے اللہ فرماتے ہیں فضرب بینہم بسور انہیں کے درمیان ایک دیوار حائل کر دی جائے گی درمیان میں دیوار او امامت نور والی امامت والے لوگ آگے او غیروں کی امامت والے پیچھے تو اللہ کریم فرمائے گا فضرب بینہم بسور له باب یعنی اگر دنیا میں قرآن کی امامت کے نیچے نہیں آیا تو آخرت میں فضیلت مل سکتی دنیا میں محمد والی امامت کی شریعت میں نہیں آیا تو آخرت میں نور اور فضیلت مل سکتی دنیا میں اس ائمہ کی جماعت کی اقتداء نہیں کی تو آخرت میں فضیلت مل سکتی اب یہ تیری کرامت اور امامت محفوظ رہتی ہے ان تین شرائط سے قرآن کی مقتدی بن محمد کی امامت کا مقتدی رہے صحابہ کی امامت کا ہمیشہ مقتدی رہے اگر ان تین امامتوں کے پیچھے چلے گا تو تیری امامت محفوظ اور تیری کرامت بھی محفوظ ہے تو پھر تیرے لیے فضیلت ہی فضیلت ہے پھر کبھی ذلت اور رسوائی ہو سکتی فرمایا اس کرامت اور امامت کو محفوظ کرنے کے لیے اگر تجھے تیری جان بھی دینی پڑے تو دے دے لیکن ان دو چیزوں کی حفاظت ہمیشہ کرتا رہے 39 آدمی ابھی مسلمان ہوئے مکہ مکرمہ میں بالکل ابتدائی دور ہے 39 لوگ جو ہیں حلقہ بگوش اسلام اسلام کی آبیاری میں داخل ہوئے سبحان اللہ ابھی یہ جو 39 لوگ ہیں ان میں سے کوئی آدمی بھی علل اعلان بیت اللہ میں اللہ کی توحید کا اعلان نہیں کر سکتا کیوں یہ ابتدائی دور میں صحابہ کرام کے اوپر تشدد کی انتہا کی گئی لیکن چونکہ اللہ کریم نے ان کو امام بنانا تھا اللہ نے صحابہ کی دعا کو قبول کیا کہ نہیں کیا سورۃ قصص دیکھو دعا پہلے سن لو صحابہ کی دعا کیا ہے ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما اللہ ہمیں کوئی تو اپنے محلے کا امام ہوتا ہے کوئی امام ہوتا ہے وجعلنا للمتقین اماما اللہ ہمیں امامت دے متقین کی ہمیں امامت دے متقین کی ہمیں غیروں کی امامت نہیں چاہیے اب امامت کے لیے قانون کیا ہے سارے متقی ہیں تو نماز کون پڑھائے اتقا رجل جو سارے متقین میں جو اتقا جو زیادہ تقوی والا ہے وہ نماز پڑھائے متقین اگر سارے ہیں تو نماز وہ امام بن سکتا ہے جو سب سے زیادہ تقوی والا ہے اگر سارے عالم ہیں تو نماز وہ پڑھائے اعلمہم بالکتاب والسنہ جو سب سے زیادہ قرآن و سنت کا عالم ہے اگر سارے قاری ہیں ایک قاری ہوتا ہے ایک قاری ہوتا ہے ایک چھوٹے کاف والا قاری ہوتا ہے تو جو ہے پھر کون نماز پڑھائے امام کون بنے وہ اقرأهم لکتاب اللہ جو سب سے زیادہ قرآن کا زیادہ پڑھنے والا اور قرآن کو اچھے انداز سے پڑھنے والا قاری القرآن ہے وہ پڑھائے صحابہ تمام صحابہ میں سب سے زیادہ قاری القرآن کون تھا ابی بن کعب رضی اللہ عنہ جس کی گواہی نبی علیہ السلام نے دی ہے اور جس وقت قرآن نازل ہوتا گیا سب سے پہلے 17 آدمیوں نے قرآن کو پیغمبر کی زندگی میں حفظ کر لیا تھا اور 4 لوگوں کے بارے میں نبی علیہ السلام نے فرمایا ان سے قرآن سیکھو قرآن محفوظ کرو ان لوگوں سے پتہ ہے کون ہے 4 ہاں
ان چار لوگوں میں نام حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، ان میں نام معاذ بن جبل کا، ان میں نام عبی بن کعب کا، ابو الدرداء. فرمایا کہ ان لوگوں سے قرآن حفظ کرو، قرآن کو سیکھو. 17 لوگ ایسے تھے جنہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں قرآن کو حفظ کر لیا تھا. اور کتنے لوگ تھے جو قرآن مقدس کو لکھنے والے تھے؟ 40. انہوں نے کوئی دو دن زیادہ ہی کرنے ہیں. بہر کیف جو قرآن کو لکھنے والے تھے ان میں بھی نام حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تھا. سبحان اللہ. یعنی کہ لوگ تو معمولی سمجھتے ہیں صحابہ کرام کو، فضیلت والے وہ لوگ ہیں جن کو اللہ اور اللہ کے پیغمبر نے فضیلت دی ہے. اور حافظین میں سے 10 مبشرہ شامل ہیں، ابو بکر صدیق، عمر، عثمان، علی رضی اللہ عنہ، یہ سارے جو ہیں یہ قدماء حفاظ کرام میں سے ان کا نام سب سے پہلے آتا ہے کہ انہوں نے قرآن مقدس کو حفظ کیا. 39 آدمی اسلام میں داخل ہوئے. اس وقت اعلان ذکر کرنا، اللہ کی توحید کا برملا اعلان کرنا بڑا مشکل کام تھا. تو ابو بکر صدیق نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے اجازت طلب کی، اللہ کے پیغمبر مجھے اجازت دو کہ میں اللہ کی توحید کا اعلان برملا کرنا چاہتا ہوں. اب ذرا بات سمجھنا، جو سوئے ہوئے ہیں ان کو بھی اٹھا دو. پیغمبر کی زندگی میں پہلا امام کون ہے؟ پیغمبر کی زندگی میں سب سے پہلا خطیب بندہ کون ہے؟ کب خطیب بنے اور کب امام بنے؟ ایک تمہاری امامت ہے، ایک ان کی امامت ہے. پہلا خطیب پیغمبر کی موجودگی میں کون ہے؟ اور پہلا امام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں کون ہے؟ 39 لوگ ابھی آئے اسلام میں، تو ابو بکر صدیق نے اجازت مانگی. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ابو بکر، ابھی جو ہے بڑا تشدد کرتے ہیں یہ ظالم کافر لوگ جو ہیں، تو ابھی علل اعلان نہیں ہونا چاہیے. حضرت ابو بکر صدیق نے کہا، نہیں اللہ کے پیغمبر، آپ مجھے اجازت دیں، میں چاہتا ہوں کہ یہ جو قریشی، یہ بڑے بڑے سردار جو بیت اللہ کے مجاور بنے ہیں، اگر بیت اللہ میں اس بیت اللہ کے خدا کی توحید کا مسئلہ بیان نہ کیا جائے، تو اس لیے اللہ کے پیغمبر آپ مجھے اجازت دیں. یہاں پہ ابو بکر صدیق نے کرامت اور امامت کی حفاظت کی ہے، جو اصل بات تمہیں سمجھانی ہے. آ کے ابو بکر صدیق نے اعلان کر دیا لوگوں کے سامنے، سب قریشیوں کو، سرداران مکہ کو بلا لیا. تو اعلان ابو بکر صدیق نے کیا کیا ہے؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، سبحان اللہ، سبحان اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. او مکے کے قریشی لوگو، او سردارو سن لو، جن کی تم عبادت کرتے ہو، میں ابو بکر صدیق ان کی عبادت، جس بیت اللہ کے مجاور تم بنے ہو، اس بیت اللہ کے خدا کا حق یہ ہے کہ سجدہ اسی کے سامنے کیا جائے، عبادت اسی کے سامنے کی جائے، دعائیں اسی کے سامنے کی جائیں، غائبانہ طور پہ بلایا اسی کو جائے، کسی مردے کو، کسی قبر کے اندر والے کو، کسی قبر کے باہر والے کو. کیوں؟ اس لیے کہ وہ سنتے، وہ سنتے. لا الہ کا معنی کیا ہے؟ لا یسمع دعاءکم، وہ تمہاری آوازوں کو سنتے، قیامت تک بلاتے رہو، وہ تمہاری بلانے کو، آوازوں کو سنتے نہیں ہیں. اس لیے غائبانہ طور پہ بلاؤ تو اسی ایک کو، حاجت روا وہ ایک ہے، مشکل کشا وہ ایک ہے، کارساز وہ ایک ہے، نفع نقصان کا
مالک وہ ایک ہے اسی کے گھر کا طواف ہو لات کی قبر اور مجاور سنم مثل کا طواف نہ ہو عزہ اور حبل اور ابراہیم کے مجسمے جو تُو نے بنا رکھے ہیں ان کے گرد طواف نہ کیا جائے ان کے نام کے جانور نہ ذبح کیے جائیں ان کے نام پہ جانور نہ چھوڑے جائیں او صاحبہ وسیلہ بحیرہ اور حام جانور جو ہے غیر اللہ کے نام کی نظر نہ کی جائے ایک اللہ کے نام کی نظر دی جائے کیوں النظر عبادت والعبادت لغیر اللہ کفر نظر عبادت ہے غیر اللہ کے نام کی دینا کفر ہے اعلان کیا ابوبکر صدیق نے او مکہ والو جس اللہ کریم کے گھر میں تم رہتے ہو عبادت کا حق اسی کا ہے دعا کا حق اسی کا ہے کارسازی کا حق اسی کا ہے وکالت کا حق اسی کا ہے کفیل وہ ایک ہے ضامن وہ ایک ہے ساری دنیا کی دعاؤں اور پوکاروں کو سننے والا وہ ایک ہے نفع نقصان کے اختیارات اسی کے پاس ہیں تمام تر اختیارات کلیہ کے اوپر تصرف صرف اسی کا ہے اسی کو بولایا جائے لات الزمنات حبل یا اللہ کے علاوہ یا جن یا فرشتے یا نبی یا ولی یا غوث یا بڑے نہ چھوٹے نہ راہب نہ کسی کوئی بھی نفع نقصان کا اختیار نہیں رکھتا کوئی بھی فائدہ نہیں دے سکتا اسی اکیلے کو بولاؤ نظریں بھی اسی کے نام کی دینی ہیں اس کے علاوہ کوئی بھی اولاد دینے کے قابل لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له وہ اکیلا واحد شاہد ہے اس کی ذات میں کوئی شریک انہوں نے کہا پہلے تو محمد تھا آج نیا خطیب اٹھ گیا وَكَانَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ جَالِسْ نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیٹھے ہیں تو خطبہ صدیق نے دیا ہے یہ پہلا خطیب ہے محمد کی موجودگی میں کھڑا ہونے والا پہلا خطیب بیان کرنے والا اللہ کی توحید کا ابوبکر صدیق نے بیت اللہ شریف میں اعلان کیا ہے وَكَانَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ جَالِسْ وَأَصْحَابُهُ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے وہ صحابہ بھی موجود ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھی موجود ہیں یہاں پہ اللہ کریم نے محمد کی موجودگی میں خطیب محمد کے بعد بنایا تو ابوبکر صدیق کو مکہ میں خطابت کا شرف ملا تو صدیق کو مدینے میں امامت کا شرف ملا تو ابوبکر صدیق کو مکہ میں خطبہ دیا پیغمبر موجود ہیں مدینے میں نماز پڑھائی محمد موجود ہیں اللہ کریم نے یہ دو چیزوں میں کرامت دی ہے تو ابوبکر صدیق کو اس فضیلت سے نوازا ہے کیوں یہ مسئلہ وہ تھا کہ ابوبکر صدیق نے کہا ہمیں قرآن سے بڑھ کے امام کتاب کی ضرورت ہمیں محمد سے بڑھ کے امام رسول کی ضرورت کوئی نہیں انہوں نے ابوبکر صدیق کو بھی پکڑ لیا صحابہ کرام کو بھی پکڑا ہے مار پٹائی کی ہے وَضُرِبَ ضَرْبًا شَدِيدًا وَوُتِيَ ابوبکرٍ سارے کافر جو ہیں مل کے مسلمانوں کے اوپر حملہ کیا ہے وَوُتِيَ ابوبکرٍ حضرت ابوبکر صدیق کو انہوں نے پاؤں سے روندا ہے ابوبکر صدیق کو پاؤں سے روند دیا زخمی حالت ہو گئی حضرت ابوبکر صدیق کی بے ہوش ہو گئے حضرت ابوبکر صدیق اب اصل سمجھنا جب کرامت اور امامت کی حفاظت کرنی ہو اگر تکلیف آئے تو اس کو برداشت کر تو ابوبکر صدیق بے ہوش ہیں بنو تیم کے کچھ لوگ آئے انہوں نے آ کے دیکھا کہ ابوبکر صدیق تو بے ہوش ہیں ہوش دلوائی لیکن ہوش آئی نہیں انہوں نے اپنا کپڑا لے کے کپڑے کے اندر لپیٹا ابوبکر صدیق کو ابوبکر صدیق کو لپیٹ کے حضرت ابوبکر صدیق کو گھر میں پہنچایا ہے ام الخیر والدہ ابوبکر صدیق کی ابھی تک مسلمان ہوئی نہ تو والدہ مسلمان ہوئی ہے نہ والد مسلمان ہوا ہے ابوبکر صدیق کو کپڑے میں لپیٹ کے لے کے جا کے گھر میں پہنچایا ہے
والدہ بڑی حیران ہے پریشان ہے کوشش کرتی رہی کوئی تقبیس کرتے رہے دباتے رہے پاؤں کو سر کو تاکہ ابو بکر صدیق ہوش میں آئے پوچھا جائے کہ معاملہ کیا ہوا ہے پھر دوسرے لوگ بھی جمع ہوئے آ کے بتایا کہ آج ابو بکر صدیق کو کافروں نے روندا ہے کیوں روندا ہے ابو بکر نے وہی دعوت دی ہے جو محمد نے دعوت دی ہے تو حضرت ابو بکر صدیق پورا دن بے ہوش رہے عشاء کا جس وقت ٹائم ہوتا ہے عشاء کے ٹائم پہ حضرت ابو بکر صدیق کو کچھ ہوش آنے لگی حضرت ابو بکر صدیق کی والدہ ام الخیر جو ہے وہ اپنے دودھ دودھ کو لے کے گرم کر کے ابو بکر صدیق کے سر کی طرف کھڑی ہو کے آوازیں دیتی ہے قم یا بنیا قم یا بنیا اے ابو بکر صدیق اٹھ لیکن حضرت ابو بکر صدیق بے ہوش ہیں عشاء کے ٹائم پہ ہوش آئی ابو بکر صدیق کو جس وقت ہوش آئی پہلا کلمہ صدیق نے کیا کہا ہے اب یہ دیکھ ماں نے آوازیں دیتے رہے لیکن بے ہوش تھے پتا چلا جب ہوش آئی ادھر سے ماں آواز دیتی ہے پہلا کلمہ ہوش آنے کے بعد صدیق کی زبان سے کیا نکلا ہے جس وقت ہوش آئی تو ابو بکر صدیق فرماتے ہیں این حبیبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کدھر ہے میرا محبوب محمد رسول اللہ این حبیبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیف حالہ واصحابہ میرے پیغمبر خدا میرا محبوب محمد الرسول اللہ وہ کیسے ہیں کدھر ہے محمد الرسول اللہ ام الخیر کہنے لگی ابو بکر صدیق تیری یہ حالت اسی محمد کے وجہ سے تو ہوئی ہے ابھی اپنا خیال کر محمد کے بارے میں بھی پتہ کرتے ہیں ابھی تجھے ہوش کوئی نہیں تجھ سے اٹھا نہیں جاتا وجود تیرا زخمی ہے یہ لے میں دودھ تیرے لیے گرم کر کے لائی ہوں اتئی تو باللبن الحار میں گرم دودھ لے کے آئی ہوں ذرا اس کو تھوڑا تناول فرما نوش فرما تاکہ تیرے جسموں کو کچھ گرمائش اور حرارت پہنچے تو اچھے طریقے سے بات کر سکے ابو بکر صدیق تو ابو بکر کہنے لگے واللہ لن ازوک لن ازوک او اشرب اللہ کی قسم میری اماں میں نے کوئی چیز نہ کھانی ہے نہ پینی ہے حتی انظر وجہ حبیبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے اماں جی میں نے قسم اٹھا لی ہے اس وقت تک میں نے کوئی کھانا پینا کوئی نہیں جب تک میں محمد کی قدم بوسی نہ کر لوں جب تک میں چہرے منور کو اپنی آنکھوں سے دیکھ نہ لوں جب تک میں محمد کی زیارت مقدسہ نہ کر لوں واللہ لن ازوک طعاما او شرابا حتی انظر وجہ حبیبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو ام الخیر کہنے لگی بیٹا ابھی مجھے پتہ کوئی نہیں محمد الرسول اللہ کدھر ہے تیرے سے چلنے کی ہمت کوئی نہیں تیرے اندر چلنے پھرنے کی ہمت کوئی نہیں میں کیسے پتہ کروں محمد کا تو ابو بکر کہنے لگا اماں دودھ پیچھے رکھ جا کے محمد کا پتہ کر کہنے لگی کدھر پتہ کروں محمد کا صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لینا تو ایسے ہے جیسے اپنی موت کو حوالے کرنے والی بات ہے کہاں سے میں جا کے پوچھوں ابو بکر صدیق کہنے لگے اذہبی الی ام جمیل اما جی گھبرانے کی ضرورت کوئی نہیں جلدی جا یہ دوسری تیسری گلی میں جو گھر ام جمیل کا ہے ام جمیل کے پاس جا اس سے جا کے پوچھ کے آ کہ محمد کی حالت کیا ہے ابو بکر بھی مکہ میں اور پیغمبر بھی تو فرمایا مجھے پیغمبر کی حالت کا پتہ تو غیب کا علم جاننے والا کون ہے تمہارے پیروں کی بلیاں بھی سارا کچھ غیب جانتی ہیں اتنا قرآن سے دوری اور پیغمبر کی شریعت سے دوری اللہ کے علاوہ کوئی بھی غیب کا علم جانتا اذہبی الی ام جمیل فسالی منہا اے اماں جی جلد
خدیجہ ام جمیل کے پاس جا کے پوچھ کے آ کہ محمد کی حالت اور کیفیت کیسی ہے. رات کے ٹائم پہ آخر ماہ ابو بکر کی رات کے ٹائم پہ ابو بکر بیٹے کو تکلیف ہے. جاتی ہے ام جمیل کے گھر میں ام الخیر ابو بکر صدیق کی والدہ, کہنے لگی یا ام جمیل, او ام جمیل میرا ابو بکر صدیق بڑا بیمار ہے, بڑی تکلیف ہے ابو بکر صدیق کو, وہ تو ایک قطرہ دودھ کا بھی استعمال نہیں کر رہا ہے, اٹھنے کی ہمت کوئی نہیں, زخموں کی درد اور الم تاب بڑی ہے, لیکن ابو بکر صدیق کا ایک ہی سوال ہے, اس وقت تک اما جی کھانا پینا کوئی نہیں جب تک کہ میں محمد کو اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ لوں. ام جمیل بڑی دانا عورت ہے, بڑی زیرک عورت ہے, کہنے لگی ایسے تو میں کسی کو بتاتی نہیں اپنے محبوب محمد کے بارے میں. اچھا اے میں ام الخیر چل, میں چلتی ہوں جا کے ابو بکر صدیق کی تیمارداری بھی کرتی ہوں. کیوں؟ ام جمیل کو پتا ہے کہ ابھی ام الخیر صدیق کی والدہ بھی اسلام لائی, کہیں میں اس کو بتا دوں کہ محمد فلاں جگہ پہ ہے, کسی اور کو پتا نہ چل جائے, راز فاش نہ ہو جائے پیغمبر کا. بڑی دانا عورت ہے, کہنے لگی بتاؤں گی کوئی نہیں, میں تیرے ساتھ چلتی ہوں ابو بکر صدیق کے پاس, میں جا کے تیمارداری بھی کرتی ہوں, اللہ تعالیٰ تیرے بیٹے کو شفا دے, بڑے بڑے لوگ مکے میں موجود ہیں. اللہ کی قسم صدیق اکبر جیسا خوبصورت جوان تو ہم نے کبھی دیکھا بھی کوئی نہیں, صدیق جیسا حوصلے والا صبر والا بندہ میں ام جمیل نے دیکھا نہیں, ابو بکر صدیق جیسا حلم اور بردوباری والا بندہ میں نے دیکھا کوئی نہیں, اتنی حیا یا شرم والا بندہ تو میں نے نہیں دیکھا. چل آدھی رات کا ٹائم ہے, چل ام الخیر میں تیرے ساتھ چلتی ہوں ابو بکر صدیق کے پاس. آدھی رات کو ام جمیل جو ہے ام الخیر کے ساتھ ابو بکر صدیق کے پاس آ کے کہنے لگی یا ابا بکر کیف حالک, اے ابو بکر صدیق ما خطبک, کیسی طبیعت مزاج حالت ہے؟ صدیق کہتے ہیں میرے بارے میں پوچھ نہیں, مجھے محمد کی خبر. این محمد وکیف ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے بارے میں پوچھ نہیں, مجھے پہلے خبر دے محمد کی. تو ام جمیل یوں چارپائی کے قریب ہو کے بتانے لگی تو ام الخیر آنے لگی, تو ام جمیل رک گئی, کہتی ہے نہیں ام الخیر تیری والدہ ابو بکر صدیق آ رہی ہے کہ ابھی تک وہ اسلام نہیں لائی. تو نبی الحضرت ابو بکر کہنے لگے لا تخافی ولا تظہر سر کے یا ام جمیل, اے ام جمیل گھبرانے کی ضرورت کوئی نہیں, یہ کوئی عام عورت نہیں, یہ میں صدیق کی ماں ہے, کچھ بھی ہو جائے صدیق کی ماں محمد کا راز فاش کر سکتی نہیں ہے, اس لیے وہ تیرے راز کو فاش نہیں کرے گی. تو مجھے بتا دے کہ کیف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تم جمیل کہنے لگی ہو وفی دار الارکم بحمد اللہ تعالی ہوا بالخیر والعافیت والسلام. اے ابو بکر صدیق اس ٹائم پہ نبی علیہ السلام آج دار ارکم میں ہیں, ٹھیک ہے خیر ہے کوئی معاملہ کوئی نہیں, اللہ کے پیغمبر ٹھیک ہیں اور وہ دار ارکم میں موجود. تو صدیق اکبر نے, ابھی آدھی رات کا ٹائم ہو چکا ہے, تو صدیق اکبر نے کہا واللہ میں صدیق, اللہ میں صدیق کی رات نہیں گزرتی جب تک محمد کو دیکھ نہ لوں,
میں صدیق کی رات نہیں گزرتی جب تک میں محمد کو دیکھ نہ لوں تو اپنی والدہ ام الخیر سے کہنے لگے اے اماں جی دودھ کو چھوڑ دے کوئی چیز نہیں کھانی پینی میرے ساتھ چل آج محمد الرسول اللہ کے جب تک میں زیارت نہ کر لوں اس وقت تک کھانا پینا میرے اوپر حرام ہے تو ام الخیر نے کہا بیٹا ابھی کچھ دیر باقی ہے صبح ہونے والی ہے صبح کے ٹائم پہ چلے جانا واہ صدیق ابو بکر کہتا ہے اما جی یہ دو تین گھنٹے میرے محمد کو دیکھے بغیر نہیں گزر سکتے کبھی نہیں ایسا ہو سکتا فرمایا ابو بکر کیسے جاؤ گے فرمایا جسمانی قوت سے نہیں اما جی ایمانی قوت سے جاؤں گا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یعنی یہ دقت یہ پریشانی جو ہے او غار ثور والا تم میں سے کوئی صحیح سالم نوجوان 3.5 میل بلندی ہے کوئی ٹھیک ٹھاک صحیح سالم جوان آدمی اکیلا اوپر نہیں پہنچتا 3-4 گھنٹے لگ جاتے ہیں اس کو اوپر پہنچتے اور راستے میں بوتلیں پانی کی بھی لوگ لے کے جاتے ہیں جو جاتے ہیں اکیلا آدمی چڑھنا وہاں پہ محال ہے تو وہاں پہ کمال ہے ابو بکر صدیق کا کہ نبوت کو کندھوں پہ اٹھا کے 3.5 میل غار کی بلندی پہ پہنچ گیا ابو بکر صدیق کسی نے پوچھا فرمایا جسمانی قوتوں سے یہ کام نہیں ہوتے ایمانی قوتوں سے یہ کام ہوتے ہیں تو ابو بکر صدیق کی والدہ نے ام الخیر نے ابو بکر کو آسرا دے کے اٹھایا ہے ادھر سے ام جمیل ہے ادھر سے ام الخیر ہے ابو بکر صدیق نے کہا اماں جی ہو نہیں سکتا جب تک کہ میں محمد کو دیکھ نہ لوں اس وقت تک رات نہیں گزرتی مجھے چاہے گھٹنوں کے بل چل کے جانا پڑا جانا میں نے وہاں ہے جہاں پہ محمد الرسول اللہ ہے ابو بکر صدیق میں اتنی سکت نہیں کہ اپنے پاؤں کو بالکل سیدھا اٹھا سکے تے پاؤں مبارک صدیق اکبر کے زمین پہ گھسٹتے جاتے ہیں ام الخیر نے آسرا دیا ہے ام الجمیل نے لے کے چلتے چلتے ابو بکر صدیق وہاں پہ پہنچ گئے دار ارکب میں جہاں پہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت پہنچے اب آدھی رات کا ٹائم ہے ادھر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بھی سوئے نہیں محمد کو فکر ہے صدیق کی ادھر صدیق کو فکر ہے محمد الرسول اللہ کی نبی علیہ السلام بھی انتظار میں ہے کہ صدیق کی کوئی خبر ملے ادھر صدیق انتظار میں ہے کہ کب میں محمد کے پاس پہنچوں اب ابو بکر صدیق بھی پہنچ گئے وہ دو لوگوں نے وہ منظر دیکھا ہے ام جمیل اور ام الخیر نے کہ ابو بکر صدیق سیدھا جا کے چمٹ گئے نبی علیہ السلام کے ساتھ ان کب علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق یوں سامنے گر پڑے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس چمٹ گئے فقبل ابو بکر ابو بکر صدیق نے پہلے بوسہ دیا محمد کی پیشانی مقدس پہ بوسہ دے کے ابو بکر صدیق نے اپنا جسم مبارک محمد الرسول اللہ کے ساتھ ملا دیا ہے جسد ابی بکر ملاصقتا بجسد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق کا جسم مبارک جو ہے وہ محمد الرسول اللہ کے ساتھ لگا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صدیق کو ہٹایا بھی کوئی نہیں ابو بکر صدیق نے اپنا جسم ملا دیا صدیق کا جسم یوں محمد کے ساتھ لگا ہے صدیق نے محمد کو بوسہ دیا محمد نے صدیق کو بوسہ دیا ہے تو صدیق اکبر کہنے لگے اللہ کی قسم میرا جسم محمد کے ساتھ لگتا گیا مجھے ساری تکلیفیں بھول گئے
ساری وہ دردیں تکلیفیں بھول گئی ہیں جس وقت نبی علیہ السلام نے دیکھا کہ یہ پہلا ابو بکر صدیق ہے جس کو بیت اللہ شریف کے صحن میں زخم پہنچے ہیں میری دعوت کی خاطر اس نے اپنے وجود کو زخمی کرایا ہے دو چیزوں کی حفاظت کے لیے اپنی کرامت کی بھی حفاظت کی ہے امامت کی بھی حفاظت کی ہے تو اللہ کریم نے فضیلت کیا دی ہے جا کے محمد کے جسم کے ساتھ جسم ملا دیا ہے تو جس وقت ملے تو فبکا النبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر کی آنکھ سے بھی آنسو ادھر محمد کی آنکھ سے بھی آنسو پوچھنے والے نے پوچھا کہ محمد کی آنکھ سے آنسو کیوں بہتا بہکا نکلا ہے کیوں آنسو بہا محمد کی آنکھ سے صدیق کی آنکھ سے آنسو کیوں بہا محمد کا آنسو نکلا صدیق کی تکلیف سے صدیق کا آنسو نکلا محمد کی ملاقات کی خوشی میں صدیق کا آنسو نہیں نکلا اس لیے پہلی دفعہ ابو بکر صدیق یہاں پہ خوشی کی وجہ سے آ کے روئے ہیں دوسرا مقام ابو بکر صدیق خوشی کی وجہ سے ابو بکر کی آنکھ سے آنسو دوسرے مقام پہ کب نکلتا ہے جس وقت نبی علیہ السلام نے فرمایا اے ابو بکر صدیق اللہ کریم نے مجھے حکم دیا ہے ہجرت کرو اور تیرے ساتھ جائے گا ابو بکر صدیق سبحان اللہ سواری بھی ابو بکر کی رفاقت بھی ابو بکر کی سنگت اور صحبت بھی ابو بکر کی مال بھی ابو بکر کا کھانا بھی ابو بکر کے گھر سے چادر بھی ابو بکر کی کھانا لانے والی بھی صدیق کی بیٹی ہوگی تو حضرت ابو بکر صدیق رونے لگے خوشی کی وجہ سے آ کے اس وقت عائشہ صدیقہ کہتی ہیں اللہ کی قسم مجھے پتہ کوئی نہیں تھا کہ کوئی بندہ خوشی کی وجہ سے آ کے بھی روتا ہے لیکن میں نے اپنے باپ کو پہلی دفعہ خوشی کی وجہ سے روتے ہوئے اس وقت دیکھا ہے جس وقت محمد نے صدیق کو ہجرت کا حکم دیا ہے تو فقبل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ملے ہیں صدیق نے بوسا محمد کو محمد نے بوسا صدیق کو دیا صدیق کا جسم محمد سے لگا ہے محمد کا جسم ابو بکر سے لگا ہے اس لیے ابو بکر صدیق نے یہ جو تکلیف اٹھائی ہے ان دو چیزوں کی حفاظت کے لیے کرامت بھی محفوظ کی ہے امامت بھی محفوظ کی ہے اس لیے اللہ کریم فرماتے ہیں یوم ندعو کل اناس بامامہم فمن اوتی کتابہ بیمینہ فاولئک یقرؤون کتابہم ولا یظلمون فتیلا لوگوں کو دائیں ہاتھ میں اعمال نامہ دیا جائے گا لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا او لوگوں من اراد ان ینظر الی رجل عتیق من النار فلینظر الی ابی بکر وہ جو بندہ بغیر حساب کتاب کے جنت والا بندہ دیکھنا چاہتا ہے تو میں محمد تمہیں بتا دوں وہ میرا ابو بکر صدیق ہے اس لیے اپنی کرامت کی بھی حفاظت کر اپنی امامت کی بھی حفاظت کر اس کے لیے اصول تین ہیں سب سے بڑا امام سمجھ قرآن کو بے شک کتابوں میں سب سے بڑی امام کتاب قرآن ہے انسانوں میں سب سے بڑا امام محمد ہے پیغمبر کے بعد انبیاء کے بعد سب سے بڑے امام جماعت صحابہ کرام کی ہے قرآن کی بھی مقتدی بن محمد کی شریعت کا بھی مقتدی بن صحابہ کرام کی جماعت اماموں والے کی بھی اقتدا کر اتباع کر تو پھر اللہ فرماتے ہیں وَفَضَّلْنَاهُمْ پھر میں ساری فضیلتیں اس بندے کو عطا کر دیتا ہوں آخر دعوانا